ایک زمانہ ہے مجدد کا جبھی تو نام لیوا ایک زمانہ ہے یہ تھے ڈاکٹر ساجد الرحمان صاحب جو بڑے خوبصورت انداز سے حضرت مجدد آلف ثانی رحمت اللہ علیہ کی سیاسی حکمت عملی کے عنوان سے اس دور میں اٹھائے جانے والے آپ کے حکمت و دانائی سے بھرپور اقدام کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے. آپ کی علمی خدمات کا بھی ذکر ہو رہا تھا اور قبلہ صاحبزادہ صاحب نے حضرت اقبال رحمت اللہ علیہ کے جو اشعار اپنی گفتگو میں شامل کیے انہی پر اختتام کرتے ہوئے منقبت کے چند اشعار پیش کرتا ہوں اور اس کے ساتھ ہی دعا کے لیے گزارش کرتے ہیں آج کی اس محفل کے صدر زیب آستان عالیہ عیدگاہ شریف جناب قبلہ پیر نقیب الرحمان صاحب آپ سے ملتمس ہوں گے کہ آخر میں ہم سب کے لیے دعا فرمائیے. حضرت اقبال رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حاضر ہوا میں شیخ مجدد کی لحد پر, حاضر ہوا میں شیخ مجدد کی لحد پر, وہ خاک کہ ہے زیر فلک مطلع انوار, اس خاک کے ذروں سے ہیں شرمندہ ستارے, اس خاک کے ذروں سے ہیں شرمندہ ستارے, اس خاک میں پوشیدہ ہے وہ صاحب اسرار, گردن نہ جھکی جس کی جہانگیر کے آگے, گردن نہ جھکی جس کی جہانگیر کے آگے, جس کے نفس گرم سے ہے گرمی احرار, وہ ہند میں سرمایہ ملت کا نگہبان, وہ ہند میں سرمایہ ملت کا نگہبان, اللہ نے بر وقت کیا جس کو خبردار, اللہ نے بر وقت کیا جس کو خبردار. اور اپنی منقبت کے اختصار سے اشعار پیش کرتے ہوئے قبلہ کی حضرت کی خدمت میں گزارش کریں گے کہ ہم سب کے لیے دعا فرمائیں. جبھی تو نام لیوا ایک زمانہ ہے مجدد کا, جبھی تو نام لیوا ایک زمانہ ہے مجدد کا, شریعت میں جو رنگ والہانہ ہے مجدد کا, شریعت میں جو رنگ والہانہ ہے مجدد کا, کمر سیدھی ہو پائی یہاں باطل عقائد کی, کمر سیدھی نہ ہو پائی یہاں باطل عقائد کی, برستا جو مسلسل تازیانہ ہے مجدد کا, برستا جو مسلسل تازیانہ ہے مجدد کا. اچھے دیکھیے مصاحب شاہ کے حیرانگی سے تکتے تھے, مصاحب شاہ کے
کہتے تھے کہ فقیری میں بھی لہجہ خوش روانہ ہے مجدد کا فقیری میں بھی لہجہ خوش روانہ ہے مجدد کا اور مقتے سے قبل ایک شعر جس پہ آپ سب کی توجہ چاہوں گا پنپنے ہی نہیں پایا جو پھر ویسا کوئی فتنہ پنپنے ہی نہیں پایا جو پھر ویسا کوئی فتنہ ابھی تک خوف تاری غائبانہ ہے مجدد کا ابھی تک خوف تاری غائبانہ ہے مجدد کا سب زیادہ صاحب نے دوبارہ حکم فرمایا آپ سب کی توجہ چاہوں گا مل کے ایک دفعہ ذرا سبحان اللہ کہہ دیجئے مل کے اور محبت سے ذرا کہہ دیں سبحان اللہ پنپنے ہی نہیں پایا جو پھر ویسا کوئی فتنہ ابھی تک خوف تاری غائبانہ آپ ہی ایک دفعہ کہہ لیں ابھی تک خوف تاری غائبانہ مجدد کا ابھی تک خوف تاری غائبانہ ہے مجدد کا بات کا ذکر جو شعر میں بیان ہوئی ہے ابھی ڈاکٹر ساجد الرحمان سب ذکر کر رہے تھے بہے جاتے ہیں ہر ایک سطر میں دریا مانی کے بہے جاتے ہیں ہر ایک سطر میں دریا مانی کے ہر ایک مکتوب شیخ کاملانہ ہے مجدد کا ہر ایک مکتوب شیخ کاملانہ ہے مجدد کا نقشبندیوں کا اجتماع ہے اب سب کی نظر یہ مقتے کا شعر ہمیں بھی فخر ہے سرور کے نسبت ہو گئی ان سے ہمیں بھی فخر ہے سرور کے نسبت ہو گئی ان سے تناسر پر ہمارے شام آنا ہے مجدد کا تناسر پر ہمارے شام فقیری میں بھی لہجہ خوش روانہ ہے مجدد کا
احترام سے ادب سے آخر میں ملتمس ہوں. زیب سجادہ آستان عالیہ محمدیہ عیدگاہ شریف قبلہ پیر نقیب الرحمان صاحب سے کہ آپ تشریف لائیں اور ہم سب کے لیے آج کی اس کانفرنس کے حوالے سے خصوصی دعا فرمائیں. جناب قبلہ پیر نقیب الرحمان صاحب. الحمدللہ رب العالمین، الصلاة والسلام علی حبیبہ سیدنا و نبینا و مولانا و حبیبنا و ملجانا و مأوانا و راحت قلوبنا و سرور ابداننا و شافع یوم محشرنا و دافع بلائنا و دافع بلائنا و دافع بلائنا و منجانا و باقینا من عذاب اللہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین. اللهم نبر قلوبنا بنور معرفتك، اللهم لين قلوبنا بمحبتك، اللهم وفقنا لطاعتك، اللهم اقمنا على عبادتك، اللهم انصرنا بنصرتك، اللهم احفظنا بحفاظتك، اللهم ارحمنا برحمتك، اللهم انزل علينا بركاتك، اللهم اشفنا بشفائك، اللهم داوينا بدعائك، اللهم ابعدنا الامراض الظاهريه والباطنيه، اللهم كن لنا وليا في الدنيا والاخره، اللهم قد غرقنا في بحر النسيان لكن وجاؤوا بفضلك وحبيبك العالى انكما ترجعاننا من الدرقات السفلى والنيران، اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك العالى وحب من حبك وحب نبيك العالى، ولا تخيبنا ببابك يا حكم الحاكمين. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره، اللهم ارزقنا الجنه وغير حساب. اے کریم، تیرے فضل، تیرے کرم اور تیری عطا کردہ توفیق کے ساتھ یہ جو لمحات بے نصیب ہوئے اس عظیم ترین ہستی کے یاد میں اکٹھے ہونے کے، اے کریم، اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے ہم سب کو آپ کی عرفہ والا تعلیمات پر سچے دل سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے آر وائی کیو ٹی وی جس خوبصورتی کے ساتھ، بڑے احسن انداز کے ساتھ اولیاء اللہ کے ایام، اصحاب کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے ایام، اہل بیت پاک کے ایام، خوبصورتی کے ساتھ ہر موقع پر عوام الناس تک ایک تو یہ خوبصورت روشنی پھیلتی ہے، سب تک پیغام پہنچتا ہے، یہ کام کر رہے ہیں. اے کریم، اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے انہیں مزید ہمت و طاقت عطا فرما. قبلہ حاجی عبدالرؤف صاحب، ان کی بھابھی حاجی عبدالرزاق صاحب کی اہلیہ محترمہ، ان کا پچھلے دنوں انتقال ہوا. اے کریم، اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے اس خاتون کے تمام صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرما، ان کی آگے کی تمام منازل آسان فرما، ان کا جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. اے کریم، اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے ہم سب کے حال پہ رحم فرما، ہمارے اعمال کی طرف نہ دیکھ اپنی رحمت کی طرف دیکھ، ہمارے سیاہ دلوں کو روشن فرما، ہمارے سخت دلوں کو نرم فرما، ہمارے دلوں کے ٹیڑھے پان کو دور کر دے، ہمارے دلوں کے زنگ کو اتار دے، ہمارے دلوں کو بغض و عناد سے پاک کر دے، ہمیں منافقت اور ریاکاری سے بچا، ہمیں قول و فعل کے تضاد سے بچا. اے کریم، اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سب پہ کرم فرما، اپنے کرم سے کسی کو محروم مت رکھ، اپنی ساری مخلوق پہ کرم فرما، سب کا تعلق مدینہ پاک سے جوڑ دے، سب کو مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرما. اللہم انت حافظنا، انت ناصرنا، انت حادینا، انت راشدنا، انت دلیلنا، انت ولینا، فرحم علینا ولا تعذبنا بذنوبنا، ولا تبتلینا بذنوبنا، ولا تسلط علینا الظالمین بذنوبنا، وکفر عنا سیئاتنا، وحب لنا من لدنک رحمة، انک انت الوہاب، انت الوہاب، انت الوہاب. احرمۃ نبی سید الابرار، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین، رحمتك يا ارحم الراحمين يا ربنا يا